السلام علیکم، جائیں گے میرے بھائیوں، میں آپ کی بہن سیدہ ناہیدہ خادری خدمت خلق اسٹیشن کی پریسیڈنٹ۔ جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں 19 اپریل فرائیڈے یعنی کہ جمعے کا دن ہے آج۔ آج بھی ہمیشہ کی طرح ہمارے خدمت خلق اسٹیشن کی طرف سے چار مینار اور مکہ مسجد کے دامن میں جو چار مینار ہاسپٹل ہے وہاں کے پیشنٹس اور ان کے ساتھ میں رہنے والوں لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کیا گیا۔ ان شاء اللہ آگے بھی ہم اس طرح کھانے کا انتظام کرتے رہیں گے، اور یہ سب کچھ آپ لوگوں کی سپورٹ اور آپ لوگوں کی مدد کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ تو میں یہی چاہوں گی کہ میرے اس ویڈیو کو آپ لوگ شیئر کریے اور ہمارے اس کام میں حصہ لیجیے۔ خدا حافظ، جے ہند۔Iván, lo de dale. جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، سب ہمارے ساتھ ایریا سبھا ممبر کلی نبیز بھی ہمارے ساتھ ہیں، میم لیڈر ہے یہ، ماشاء اللہ یہ ہمیشہ ہمارے گھر کام میں ہمارے ساتھ آتے ہیں، ممبر ہیں ہمارے گھر میں کر کے ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، اور آج یہاں پر یہ بھی آئے ہوئے ہیں چار مینار ہاسپٹل کے پاس۔ یہ کام تو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کتنے خدمت کرتے ہیں، دلوں پر دوا کھانا، چار مینار، اور کیا گن نہ سکتا ہوں میں، ماشاء اللہ بہت بڑا مرکز ہے، ہر چیز میں بولنے کی تعریف کرنے کی ضروری ہے۔ آپ لوگ بھی دیکھتے ہیں ماشاء اللہ بہت اچھے کارنامے ہیں، اور میری یہی خواہش ہے کہ آپ لوگ سب مل کے ہیلپ کریے میڈم، شکریہ۔ మళ్ళీ పోతే మళ్ళీ ఆడుకోవాలని పోయినా ہم جو وہاں جانا چاہتے ہیں، وہاں سے جا رہے ہیں۔
अरे बस दे दिया ना मुझे।